السلام علیکم، ایک بار پھر عابد وزیر آپ کے سامنے مخاطب ہے اور یوٹیوب چینل بزنس آئیڈیا ود عابد وزیر کے ساتھ آج میں آپ کو ایک امپورٹنٹ ٹاپک پہ لانا چاہتا ہوں جو بہت ضروری ہے۔ آج کل اگر آپ دیکھ لیں تو ہر بچے اور ہر جوان، ہر بوڑھے کے ہاتھ میں آج کل ایک اسمارٹ فون موجود ہے، لیکن ہمارے بدقسمتی یہ ہے کہ ہمیں اسمارٹ فون یوز کرنا نہیں آتا۔ جو ہمارا قیمتی وقت ہوتا ہے وہ ہم ایک ایسے ویب سائٹ پہ، ایسے ایپس پہ ان میں ضائع کر رہے ہیں جو ہمیں آنے والے فیوچر میں کوئی ان سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ایک ایسے ویب سائٹ پہ آئے جس سے آپ خود کو فائنانشلی مضبوط کریں۔ جس طرح آج کل فری لانسنگ آج کل پاکستان میں ایک ٹاپ، بلکہ دنیا میں ایک ٹاپ ٹرینڈ پہ ہو رہا ہے اور اس کا مارکیٹنگ بہت بڑھ رہا ہے، کیونکہ COVID-19 کی وجہ سے جو فزیکل بزنس تھا وہ سٹاپ ہو گیا، جس کی وجہ سے وہ آن لائن بزنس کی طرف سے لوگوں کا رجحان بڑھ گیا۔ آج کل اگر آپ دیکھ لیں خوراک سے لے کر سارے شاپنگ تک وہ آن لائن بزنس ہو رہا ہے۔ لوگ آرڈر دیتے ہیں، گھر منگواتے ہیں اور رائڈر سے اپنے آرڈر کو ریسیو کر لیتے ہیں۔ تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، جس طرح آپ فیس بک اگر آپ یوز کرتے ہو تو ہمارے لوگ کیا ہے بدقسمتی سے، وہ کمنٹ، لائکس اور اپنے فوٹو کو اپلوڈ کرنے میں اور اس میں جو ہے نا وہ دیکھتے ہیں کہ کتنے لائکس آئے، کتنے کمنٹس آئے، ان پہ اپنا ٹائم کو ویسٹ کر رہے ہیں۔ تو اس آپ کا بھائی کچھ نہیں بننے والا۔ اب اگر فیس بک یوز کر رہے ہیں تو آج کل فیس بک نے ایک اچھا جو ہے نا ویب سائٹ بنایا جس میں آپ سیلنگ اور بائنگ کر سکتے ہو۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ جو اپنے آپ چیزیں بیچنے ہو، چاہے کسی اور کے چیزیں بیچنے ہو، چاہے آپ کے علاقے کے کوئی ایسے مشہور چیزیں ہیں، اگر آپ اس نے بیچنے ہیں تو وہ ویب سائٹ پہ آپ اپلوڈ کر لیں، لوگوں کو بتائیں، پھر آپ سے لوگ دنیا سے آپ سے کانٹیکٹ کریں گے اور آپ اپنا ایک فائنانشلی اور ایک اچھا ڈیولپ کر سکتے ہو۔ اور اس سے اگر آپ ہٹ جائے، جیسا کہ فری لانسنگ کی طرف اگر ہم آ جائیں، جیسا Fiverr.com جو ایک ویب سائٹ ہے اس پر لوگ جو ہے نا اس کا دھیان بہت بڑھ رہے ہیں، لیکن یہ مشکل نہیں ہے۔ کوئی کہتے کہ یار اس کے لیے ایجوکیشن کی ضرورت ہے، کوئی اور چیز کی ضرورت ہے، آپ سمپل جائے کچھ دو تین ویڈیو دیکھیں، فائبر کے مطابق دیکھ لیں، آپ وہ ہاتھ سے سیکھ لیں گے آسانی سے۔ جیسے کہ آپ نے ایک گیگز بنایا، وہاں پر ایک گیگز آپ نے شیئر کرنا ہے جس کے مطابق وہ باہر سے جو ہے نا لوگ آپ کو ہائر کریں گے، ان کے آرڈر آئیں گے، اس کو آپ نے ریسیو کرنا ہے، ان کو آپ نے گیگز ان کو دینا ہے۔ تو آپ وہ سمپل کر سکتے ہو، آپ گوگل پہ جا کے، جیسے کہ ٹرانسلیشن کے بارے میں آپ نے گیگز دی تو آپ گوگل پہ جائے، وہاں پر اگر اس نے بولا کسی کا ہائر کیا کہ مجھے یار اسپینش سے انٹو انگلش میں ٹرانسلیشن چاہیے، تو آپ گوگل پہ جائے، وہاں پر وہ صرف پیسٹ کرے اور ان کو بتائے کہ انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے، تو وہ سارا آپ کے پاس جائے گا۔ تو وہاں سے آپ ہی کاپی پیسٹ کر کے، وہاں وہ جو آپ کا ڈرائیور ہے اس کو جو ہے نا کاپی پیسٹ کر کے، وہ اپنا ان کو آرڈر کو اور ان کو سب کچھ کو کمپلیٹ کر کے آپ ڈالر کما سکتے ہو۔ تو میرا خیال ہے کہ جس طرح آج کل ہم بدقسمتی سے ان ایجوکیٹڈ کی وجہ سے، ان شعور نہ ہونے کی وجہ سے ہم اپنے جو ویب سائٹ ہے، جو ایپس ہے، وہ غلط طریقے سے یوز کر رہے ہیں، جس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے سوائے اپنے ٹائم ویسٹ کرنے کا۔ تو میں چاہتا ہوں کہ آپ دن میں دو تین چار چیزیں سیکھ لیں تو آپ دنیا میں ملین لوگوں سے بہتر ہوں۔ تو آج میرا ٹاپک تھا ڈیجیٹل میڈیا کے بارے میں اور اپنا ٹائم جو غلط ویب سائٹ پہ ہم ویسٹ کر رہے ہیں ان سے ہٹانے کے بارے میں تھا۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایک بار پھر ملیں گے اسی چینل پہ بزنس آئیڈیا ود عابد وزیر کے ساتھ۔ تب تک ہمیں اجازت دیں، خدا حافظ۔